लेंथर की थी, क्या लेंथर की थी? नहीं थी ना। तो मस्जिद नबवी की शरीफ अला साहिब हस्सलातु वस्सलाम के सुतून आली शान जो थे वो खजूर के दरख्त के तनों पर तने थे, और ना उस पर फर्श पर मार्बल बिछा हुआ था, ना आपके ये मोजाइक हुआ था, ना कारपेट तो खैर तस्वुर नहीं, मतलब ये कि कच्ची जमीन शरीफ थी वो, और छत मुबारक भी बिल्कुल सादा सी छत थी, लेंथर की नहीं थी। अब बताइए कि अब ये जो मस्जिदें आप बना रहे हैं वो दीनी मिसाल है ना, कि ये साहबा किराम ने ऐसी मस्जिद नहीं बनाई थी, अब आप भी ना बनाए। फिर ये कि अगर मैं कहूं कि अजान से पहले दुरूद शरीफ, अजान से पहले दुरूद शरीफ जो है वो पढ़ना कार सवाब है, तो फिर कोई कहेगा मुझे कि हजरत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह अन्हु ने क्या दुरूद शरीफ पढ़ा था अजान से पहले, ये शायद कोई कहे। तो मैं उनसे फिर ये मुअद्दबाना अर्ज करता हूं कि क्या हजरत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने माइक पर अजान दी थी? पर जो बिलाल हबशी ने किया वो करे ना, क्या उन्होंने माइक पर अजान दी थी? जाहिर माइक पर अजान नहीं दी थी, ठीक है ना। तो जब, क्योंकि ये तो दीनी मिसाल है, माइक एक दीन के काम के लिए इस्तेमाल हुआ ना, कि अजान की आवाज़ आपने दूर तक पहुंचाई, जबकि जमाअत के वजूब के लिए उलमा ने जो सिलसिला बताया कि अजान की आवाज़ जहाँ तक पहुँचती हो, ये भी एक मतलब सूरत है। तो अब तो माइक के ज़रिए तो पूरी दुनिया में आवाज़ जा सकती है एक वक्त में। खुद हम बाबुल मदीना में होने वाला हफ्तावार इज्तिमा जब इंटरनेट पर इसको लेते हैं तो दुनिया के दूसरे मुल्क में मैं खुद मतलब सुनता हूँ, अजान भी होती है। इस तरह मकसद ये कि मस्जिद तो दीनी मिसाल है। मस्जिद ये कुरान पाक को ले लीजिए आप, आपको ये याद होना चाहिए कि कुरान पाक चमड़े पर लिखा जाता था, दरख्त के पत्तों पर, छिलकों पर तहरीर किया जाता था, और कुरान पाक की आयतों पर एराब तो बहुत मशहूर है कि एराब हज्जाज बिन यूसुफ ने लगाए, सहाबा किराम के दौर में जेर जबर पेश नहीं लगे होते। लेकिन शायद ये थोड़ों को पता हो कि कुरान पाक के जो हुरूफ है ना, इनमें जो नुक्ते हैं, बा के नीचे एक नुक्ता, ता के ऊपर 2 नुक्ते, सा के ऊपर 3 नुक्ते, जीम के पेट में नुक्ता, हा के ऊपर नुक्ता हो गया तो खा बन गया, आइन बगैर नुक्ते का, सर पर अगर नुक्ता सज गया तो गैन बन गया। ये आपको ताज्जुब होगा, कोई साबित कर दे अगर आप में से, तो मैं इंशाल्लाह मान जाऊंगा कि उस दौर में, सहाबा किराम के दौर में, कुरान पाक में कहीं भी नुक्ते नहीं थे। और अब बगैर नुक्ते का कुरान पढ़कर कोई दिखा दे, कोई नहीं पढ़ सकता। अब तो हालात ऐसे हैं कि तरकीब ही नहीं है। तो अब ये दीनी मिसाल है, यानी कि कुरान पाक के नुक्ते तो बाद में उलमा ने लगाए, बाद वालों ने, सहाबा किराम ने नहीं लगाए। इसी तरह ये जो प्रिंटिंग हो रही है अब, और एक से एक दीदा जेब प्रिंटिंग हो रही है, छपाई हो रही है, ये प्रेस कहाँ थे पहले? ना ये कागजात पर इस तरह लिखा जाता था कुरान शरीफ खुशखती के साथ। तो ये सब बात की इजाज़तें, ये दीनी मिसालें। तो सहाबा किराम के दौर में नहीं कुरान शरीफ था, और फिर बाद औकात कोई दलील दो तो अगला बोलता है बुखारी शरीफ की हमको दलील दो। तो पहले उसकी खिदमत में अर्ज है कि पहले ये बताओ कि क्या बुखारी किस सहाबी ने लिखी है भाई, ये तो बताओ। बुखारी की दलील तो आप मांग रहे हो, किस सहाबी ने लिखी है? यकीनन किसी सहाबी ने लिखी है, बुखारी की तो बहुत बाद में लिखी गई। इसी तरह आप बोलो सियासित्ता की दलील दो, तो सियासित्ता भी ये सब बाद में मुदव्वन हुई है। सियासित्ता ये 6 हदीस की किताबों का मजमुआ है, जो सनद के एतबार से कुरान पाक के बाद बुखारी शरीफ का नंबर है, सनद के एतबार से।
قرآن پاک کے 30 پارے یہ بھی بعد میں ہوئے، جیم ہا اور لام، لا کا اور توئی کا وقف کا یہ علامت سب بعد میں لکھی گئی. تو جس طرح قرآن پاک کے 30 پارے ہیں، آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ بخاری شریف کی بھی 30 پارے ہیں اور یہ بعد میں لکھی گئی ہے. اور کسی نے بخاری شریف کی مخالفت نہیں کی کہ یہ بھائی یہ نئی چیز ہے. اگر یہ کوئی اچھا کام ہوتا تو صحابہ کرام کر کے جاتے، تم لوگ کیوں کر رہے ہو؟ نہیں چاہیے بخاری شریف، نہیں چاہیے مسلم شریف، نعوذ باللہ، کوئی بھی نہیں کہتا. تو آخر جشن ولادت صحابہ کرام میں موجودہ انداز میں نہیں تھا تو یہ آپ کو نہیں چاہیے. اذان سے پہلے درود شریف صحابہ کرام کے دور میں مروج نہیں تھا تو یہ آپ کو نہیں چاہیے. تو پھر آپ کو بخاری شریف کیوں چاہیے؟ پھر چھپا ہوا قرآن شریف کیوں چاہیے؟ اسپیکر پر اذان دینا آپ کو کیوں چاہیے؟ اسپیکر پر خطبہ دینا، یہ مائک پر خطبہ دینا آپ کو کیوں چاہیے؟ مائک پر آپ کا خطاب وہ بھی اردو زبان میں کیوں چاہیے؟ عربی میں خطاب کریں، عربی میں بیان کریں. وہ تو صحابہ کرام کو عربی میں بیان ہوتا تھا، یہ بھی نئی چیز ہوگی نا. اردو زبان ان دنوں واللہ اعلم تھی یا نہیں تھی اس انداز پر. تو اس طرح بہت ساری باتیں جو ہے پھر تو یا بہت پیچھے چلے جائیں گے ان مانو کر کہ بہت ساری چیزیں تھیں کہ جو اس دور میں نہیں تھی. اندھیرے میں بیٹھے رہیں، چراغ ٹمٹماتا رہے گا اور نمازیں پڑھتے رہے، تلاوتیں کرتے رہیں اس میں. تو بہرحال میرے پیارے پیارے میٹھے میٹھے سے بھائیوں، قاعدہ یہ نہیں ہے کہ صحابہ کرام کے دور میں فلاں چیز تھی اور فلاں چیز نہیں تھی. یہ قاعدہ نہیں ہے. قاعدہ یہ ہے کہ شریعت نے منع کیا ہے یا نہیں. شریعت نے منع کیا ہے وہ منع ہو گیا، شریعت نے اجازت دی ہے تو اجازت ہوگی، شریعت نے خاموشی اختیار کی تو جائز ہوگی، مباح. تو اس لیے موجودہ انداز جو ہے جشن ولادت کے منانے کا، اس میں بعض شرعی اغلاط بھی پائی جاتی ہیں، اس کا بھی انکار نہیں ہے. تو جو غلط کرتا ہے وہ غلط ہے. مثلا بعض لوگ موسیقیاں بجاتے ہیں جشن ولادت کے موقع پر، جو جلوس نکلتے ہیں وہ موسیقی بھی بجاتے ہیں. تو یہ بعض لوگ ایسا کرتے ہیں، جٹ قسم کے ہوتے ہیں، سمجھدار لوگ ایسا نہیں کرتے. موسیقی اگر بجاتے ہیں تو وہ غلط کرتے ہیں. حقوق عامہ تلف کرتے ہیں جو لوگ، وہ بھی غلط کرتے ہیں. اور جو شریعت سے نہ ٹکرانے والے انداز میں یہ کام کرتے ہیں وہ اچھا کرتے ہیں. تو اس طرح کی بہت ساری چیزیں اگر مثال دینے جائیں نا تو بہت ساری چیزیں. اب یہ کہ سبز گنبد شریف کی زیارت کس کس نے کی ہے؟ گنبد خضرا کی. سبحان اللہ، کتنے اسلامی بھائی ہاتھ اٹھا رہے ہیں، الحمدللہ. سبز گنبد کی ہے نا مدینہ شریف میں جا کر. تو کوئی ثابت کر دے کہ صحابہ کرام کے دور میں سبز گنبد تھا، تو خوشی خوشی آپ سبز گنبد کی تو زیارت کر رہے ہیں. صحابہ کرام کے دور میں تو سبز گنبد تھا نہیں، بلکہ شروع میں جب گنبد بنا بھی صدیوں کے بعد بنا ہے تو وہ بھی سفید تھا. سفید بھی رہا ہے، پیلا بھی رہا ہے اور رنگ برنگی بھی رہا ہے، جس کو آپ لوگ ٹیکنیکل بولتے ہیں. اب کچھ عرصے سے سبز ہے، اس لیے وہ گنبد خضرا بھی نہیں تھا. مینار مسجد نبوی شریف کے منارے وہ بھی نہیں تھے. مسجد نبوی شریف مختصر سے رقبے پر تھی اور اس کی توسیع ہوتے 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 اب پورا قدیم مدینہ مسجد نبوی شریف میں آ گیا. خیر اس کی حدیث شریف میں نشان، اس کے علاوہ وہ اپنے اشارے موجود ہیں کہ مسجد نبوی شریف یہاں سے یہاں چلی گئی، یہاں سے یہاں بھی بڑھ گئی، مثالیں، تب بھی وہ مسجد نبوی ہی ہے. اس طرح کی ہیں مثالیں. تو بہرحال یہ کہ صحابہ کرام کے دور میں اگر نہیں تھی تو خیر صراحتاً اس کی اجازت موجود ہے. لیکن اور بہت ساری باتیں جیسے گنبد خضرا کی یا مناروں کی اجازت صراحتاً نظر نہیں آ رہی، یعنی کہ صاف الفاظ میں. اسی طرح میں نے اور چند آپ کو مثالیں دی، بہت ساری ایسی مثالیں. مسجد نبوی میں جو محراب شریف ہے، پہلے محراب بھی نہیں تھی امام کے کھڑے ہونے کی، اور آج شاید ہی کوئی مسجد ایسی ہو جس میں محراب نہ ہو. امام کے کھڑے ہونے کی جو جگہ ہے نا اس کو محراب بولتے ہیں. طاق نما جو ایک مطلب ہوتا ہے، یہ پہلے نہیں تھی لیکن اب ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پہلے تو کھجور کے تنے سے ستون حنانہ سے ٹیک لگا کر خطبہ ارشاد فرماتے تھے. پھر ممبر بنایا گیا، مگر ممبر وہ لکڑی شریف کا تھا، وہ ممبر شریف. اب ممبر شریف جو ہے وہ